سے پہلے تو میں گورنر صاحب کو خوش آمدید کہتا ہوں, اور بڑے شوقین ہیں کرکٹ میں بھی, اور میں گورنر صاحب کو بہت پرانے سے جانتا ہوں ماشاء اللہ, اور جس طریقے سے یہ خدمت کر رہے ہیں لوگوں کی بھی, میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک لوگوں کو اتنا پتہ ہوگا, چپ چاپ بہت چیزیں کرتے ہیں ماشاء اللہ. ہر دل عزیز گورنر سے, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹیپ بال کرکٹ جو ہے کتنی زیادہ مشہور ہو رہی ہے, ہر آدمی یہ گیم یہ کرکٹ کھیل سکتا ہے. میں سمجھتا ہوں ہمارے گورنر صاحب ہیں یہاں, وہ بھی یہ کھیل سکتے ہیں, وہ ہارڈ بال شاید نہ کھیل سکیں مگر ٹیپ بال پہ کھیل سکتے ہیں. کامران بھائی پیڈ کر لیں آپ, جاوید بھائی نے دعوت دے دی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جو میں خوش ہو رہا تھا وہ اس لیے ہو رہا تھا کہ الحمدللہ جیسا سوچا, جیسا ہم سب چاہتے ہیں کہ یہ شہر جو روشنیوں کا شہر کہلاتا تھا, الحمدللہ یہ کراچی شہر دوبارہ اب روشنیوں کی طرف جا رہا ہے, اور آج اس پر رونق تقریب میں اس خوبصورت لائٹس کا جو سما میں نے دیکھا تو مجھ سے رہا نہیں گیا کہ میں اپنی خوشی کا اظہار کروں, اپنے شہر کراچی کو کہوں ہیلو کراچی, آئی لو یو کراچی, آئی لو یو پاکستان, اور ہم سب ایک دوسرے کے ساتھ ایک دوسرے کا مسیحا بن کر اس شہر کراچی اور اس پاکستان کی عزت بقا وقار سلامتی کے لیے اسی طرح اسی خوبصورت انداز سے اس پاکستان کو سجائیں, جیسے آج زہیر نصیر بھائی نے اس گراؤنڈ کو سجایا ہے, اسی طرح ہم اپنا شہر اور پھر اپنا ملک سجائیں. کل ہم نے اس کی ایک تقریب گورنر ہاؤس میں بھی رکھی تھی, اس کے بعد صبح سے مجھے مبارکباد کے ٹیلی فون آنا شروع ہو گئے. میں نے پوچھا بھائی آپ ساری مبارکبادیں مجھے کیوں دے رہے ہیں, تو کچھ لوگ یہ سمجھے کہ یہ کے ٹی پی ایل کا مطلب کامران ٹیسوری ٹیپ بال ہے, تو میں نے کہا نہیں بھائی یہ کراچی ٹیپ بال ہے. اور ابھی انہوں نے خوشخبری سنائی کہ اگلے سیزن میں اس کو گلوبل ٹیپ بال کر دیں گے, تو پھر کہیں ایسا نہ ہو کہ لوگ کہیں کہ یہ گورنر ٹیپ بال سیزن ہے. تو دونوں جگہوں پہ نام جڑ رہا ہے, اور نام جڑے گا تو انشاءاللہ آپ کو کامران ٹیسوری, گورنر ٹیسوری, اس اسپورٹس کے جتنے ایونٹس ہوں گے اس میں آپ کے ساتھ کھڑا نظر آئے گا. اسی لیے میں نے اس سیزن میں کراچی ٹیپ بال میں ایک ٹیم جسے کراچی نائٹس کے نام سے ہے اس میں خود انٹرسٹ لیا. ویسے تو ساری ٹیموں کو میں سپورٹ کروں گا, لیکن زہیر نصیر کا آئیڈیا اور سب سے بڑی چیز ان کی ٹیم جو کہ رائٹ سائڈ پہ آپ کو کھڑی نظر آ رہی ہے, یہ پاکستان کا وہ روشن نام ہے, وہ اعتماد کا نام ہے کہ جن کی جتنی تعریف کی جائے کم ہے. آج پاکستان میں اور پاکستان سے باہر لوگ اس پاکستان کو جاوید میاں داد کے نام سے جانتے ہیں, تو جاوید میاں داد بھائی کے لیے بہت ساری تالیاں. اس پاکستان کو لوگ ہارون رشید صاحب کے نام سے جانتے ہیں, اس پاکستان کو لوگ صادق بھائی کے نام سے جانتے ہیں, اس پاکستان کو لوگ ہمارے ٹیسٹ کرکٹر توصیف بھائی کے نام سے جانتے ہیں, اور ان سب کو ایک گلدستے میں دوبارہ سے جوڑ کر بدر ایکسپو نے جو کارنامہ کیا ہے, جو ان کا انداز ہے بڑا نرالا سا انداز ہے, ہر چیز کو ایسے طریقے سے پیش کرتے ہیں کہ واقعی لطف آتا ہے. میں تمام اسپانسرز, تمام ٹیمز کے آنرز کو, سب کو مبارکباد دیتا ہوں, کراچی کو مبارکباد دیتا ہوں, اور اس گلی کی کرکٹ کو, اس ٹیلنٹ کو باہر نکالنے میں جو کارنامہ اس ٹیم نے کیا ہے, میں امید رکھوں گا کہ جو ٹیلنٹ ہے وہ آگے آئے گا, اور وہ لوگ
جو وسائل نہ ہونے کی وجہ سے نظر انداز کیے جا رہے تھے، وہ میں سمجھتا ہوں اس کراچی ٹیپ بال کی جو ٹیم ہے، جو ان کی پوری مینجمنٹ ہے، اس کی نظر سے اوجھل نہیں ہوگا۔ ایک دفعہ پھر میں اپنی دل کی عطا گہرائیوں سے تمام ہی ٹیمز کو، تمام ہی اسپانسر کو، بدر ایکسپو کو، زہیر نصیر کو، اور وہ جو ہمارا ایک خوبصورت سا بھائی جو ڈیزائنر ہے، وہ کیا ان کا نام ہے، حسن ریاض، کہاں نظر نہیں آ رہا ہے مجھے، پتہ ہے مجھے یہ حسن ریاض کا بڑا کارنامہ ہے، اور ہمارے حسن ریاض، واہ، تالیاں ہونی چاہیے، یہ جتنی خوبصورتی نظر آ رہی ہے اس میں بڑا کردار ہے۔ اور جب آپ کو کہتے ہیں نا کہ کسی بھی ایونٹ میں اگر کمپیئر اچھے نہ ہوں تو اس میں جان نظر نہیں آتی، اس میں لائٹ نہیں ہوتی، تو ہمارے راجپوت بھائی جو ہیں وہ یہاں نسیم بھائی موجود ہیں، جتنی محبت سے، پیار سے یہ لوگوں کو بلاتے ہیں، ان کو رسپیکٹ دیتے ہیں، عزت دیتے ہیں، میں سمجھتا ہوں آپ بھی خراج تحسین کے لائق ہیں، ان کے لیے بھی زوردار تالیاں ہونی چاہیے۔ ہماری بہن بھی کل سے میں دیکھ رہا ہوں، ماشاءاللہ یہ جوڑی جو ہے وہ سب کو، 16 دن کا میچ ہے، تو آج مجھے تھوڑی حاضری کم لگ رہی ہے کیونکہ کراچی والے ذرا موڈ بنانے میں ٹائم لگاتے ہیں، اور میچ جب شروع ہوگا تو مجھے یقین ہے کہ یہ گراؤنڈ بھر جائے گا اور بھرے گا، کیونکہ پہلے بھی بہت لوگوں نے آ کے اس میں انٹرسٹ لیا، لیکن آج 14 دسمبر سے 29 دسمبر تک یہاں میچز ہوں گے اور لکی ڈراز بھی ہوں گے، اور آج آپ کو بہت سارے اچھے پاکستان کے جو نام ہیں وہ پرفارمنس کرتے ہوئے بھی نظر آئیں گے، تو سبھی نے مل کے انجوائے کرنا ہے، اور انشاءاللہ ضرور ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے، اور مقصد صرف ایک ہی ہے، اس پاکستان کی روشنیاں، اس کا استحکام، اور اس میں معاشی استحکام ہو تاکہ ہم سب مل جل کر اس ملک کے لیے کچھ کر سکیں۔ پاکستان پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔ جے بھی پوچھے سوال کے سب دس کیڑی گلوں چلی ہے تجھا حال مجنو دا ہویا وے ہا او سسی پنوں دیکھی تے وا میں مسا او ویکھو جڑے وی زمانے ہن وے پرانے عشق والے دا ہویا ورا سنگ لاؤڈر او عشق بے پروا فتح نی دس دے کی لکایا ای ਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਨੀ ਜਗਤੇ ਕਹਿਰ ਮਚਾਇਆ ਈ ਕਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਨੀ ਦੱਸਦੇ ਕੀ ਲੁਕਾਇਆ ਈ ਕਿਆਂ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਨੀ ਜਗਤੇ ਕਹਿਰ ਮਚਾਇਆ ਈ ਕਿਆਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਨੀ ਤੈਨੂੰ ਤੱਕਦੇ ਹੀ ਰਹਿੰਦੇ ਆਂ ਕੁਝ ਕਹਿ ਨਾ ਪਾਉਂਦੇ ਆਂ ਜਲਵਾ ਤੇਰਾ ਉਫੇ ਖੁਦਾ ਦੱਸ ਮੈਂ ਹੇ ਜਿੱਦੀਏ